الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. رب زدني علما. اللهم ألف بين قلوبنا وارحمنا وتجاوز عنا وثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم طهر قلوبنا عن النفاق وأعمالنا عن الرياء ولساننا عن الكذب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نعوذ بك من الشيطان الرجيم ونعوذ بك من شرور انفسنا. اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. قال الله تعالى في سورة الحديد: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وقال الله تعالى في سورة آل عمران: وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ.
وقال الله تعالى في سورة الأعراف ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون وقال الله تعالى في سورة الروم ظهر الفساد في البحر ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين اللہ رب العزت وہ رحمان ذات ہے کہ اس نے انسان کو زمین کے لیے پیدا فرمایا زمین کی مخلوق بنا کر پیدا فرمایا لیکن اللہ نے انسان کو پورا موقع دیا کہ اے انسان اگر تو اپنے آپ کو غلطیوں کوتاہیوں اور اللہ کی نافرمانی سے بچا سکتا ہے تو جنت میں زندگی گزار لے لیکن انسان نے خطا کی اور اس خطا کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسان کو جنت سے لے کر زمین پر بھیج دیا انسان ایک خطا کرنے کے بعد زمین پر آیا تھا اور آج انسان کو 7 لاکھ سال ہو گئے ہیں وہ رب رحمان 7 لاکھ سال سے 7 لاکھ سال سے انسانوں کو موقع دیے ہوئے ہے کہ انسان اپنے اعمال درست کر لیں اور وہ غلطی جو ان کے جد امجد نے کی تھی جو ان سے ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ جنت سے زمین پر بھیج دیے گئے تھے اس کا ازالہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ انسانوں سے راضی ہو جائے گا اور وہ جو غلطی انہوں نے کی تھی اس کی تلافی ہو جائے گی 7 لاکھ سال سے اللہ تعالیٰ انسان کو اس غلطی کی تلافی کا موقع دیے جا رہا ہے بار بار انسان اجتماعی طور پر غلطیاں کرتے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان غلطیوں سے درگزر فرماتا رہتا ہے لیکن پھر انسان اجتماعی طور پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی روش اختیار کر لیتے ہیں پوری کی پوری قومیں پوری کی پوری بستیاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اللہ کے آگے نعوذ باللہ کھڑے ہونے کی کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے بغاوت کرنے کا اعلان کرتے رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان بستیوں کو تباہ کر دیا لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کی اصلاح کے لیے بار بار انبیاء پیغمبر اور رسول بھیجے ایک پیغمبر ایک نبی اور ایک رسول کی بات اگر ان کو سمجھ میں نہیں آتی تھی تو اللہ تعالیٰ دوسرے کو بھیج دیتے تھے دوسرے کے بعد تیسرے تیسرے کے بعد چوتھے کم و بیش 124,000 پیغمبر اس دنیا میں آ چکے 7 لاکھ سالوں میں 124,000 کے لگ بھگ پیغمبر آ چکے بار بار انسانوں کو موقع دیا گیا لیکن حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو امانت دے کر بھیجا تھا وہ جو وعدہ اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح سے لیا تھا الستُ بربکم کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں بلا و ربکم ہم سب نے ہماری سب روحوں نے وعدہ کیا تھا کہ بے شک اے اللہ اے رحمان تو ہی ہمارا پروردگار ہے ہم اس وعدے کے اوپر قائم ہیں اور قائم رہیں گے
وہ وعدہ پورا کرنے کی جو امانت اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو دی تھی کہ اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. وہ امانت جو پہاڑوں نے نہیں اٹھائی، آسمانوں نے نہیں اٹھائی، زمین نے نہیں اٹھائی، وہ امانت انسان نے اٹھا لی. اس امانت کو پورا کرنے کا موقع اللہ تعالیٰ 7 لاکھ سال سے انسان کو دے رہا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے اتنی رحمت کی، اتنی رحمت کی، اتنی رحمت کی، اتنی رحمت کی کہ ان انسانوں نے انبیاء کو قتل کیا. حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا گیا اور تمام 1,24,000 پیغمبروں میں سیکنڈ لاسٹ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ان کو بھی انہوں نے قتل کرنے کی کوشش کی. پھر بھی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو ختم کر کے ملیا میٹ نہیں کیا. 7 لاکھ سال سے انسانوں کی نسل چلتی آ رہی ہے، کبھی کم کبھی زیادہ. حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو مٹا دیا، صرف ان کو چھوڑا جو حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ تھے. لیکن انسانوں کی نسل وہی چل رہی ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک. مکمل طور پر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو ختم نہیں کیا، آج تک وہ مہلت چل رہی ہے. اور اس حد تک وہ مہلت چل رہی ہے، اس حد تک وہ رحمان رحم کر رہا ہے کہ آخری نبی کو بھیج دیا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اب بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش مار رہی ہے، ٹھاٹے مار رہی ہے. اور اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے سورۃ الحدید میں، سابقوا الی مغفرۃ من ربکم و جنۃ عرضھا کعرض السماء والارض اعدت للذین آمنوا باللہ و رسلہ. کہ آگے آگے بڑھتے جاؤ، آگے آگے بڑھتے جاؤ، آگے آگے بڑھتے جاؤ. کس طرف بڑھتے جاؤ؟ الی مغفرت من ربکم، اپنے رب کی مغفرت کی طرف. اللہ اب بھی معاف کر رہا ہے، اب بھی معاف کر رہا ہے، اب بھی معاف کر رہا ہے. سابقوا الی مغفرت من ربکم، بڑھتے چلے آؤ، چلتے چلے آؤ، آگے نکلتے آؤ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی طرف. اور کس طرف بڑھتے چلے آؤ؟ وہ جنت عرضها كعرض السماء والارض، اور ایسے رحمتوں والے باغ کی طرف چلتے چلے آؤ. واپس اس جنت کی طرف اللہ تعالیٰ بلا رہا ہے. 7 لاکھ سال سے انسان وہ امانت پوری نہیں کر رہا، بار بار نافرمانی کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ سے جنگ کر رہا ہے، اللہ کے بھیجے ہوئے نبیوں کو، رسولوں کو قتل کر رہا ہے یا قتل کرنے کی کوشش کرتا آ رہا ہے، آخری نبی تک کو پتھر مارے. لیکن اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ وہ جو جنت، وہ جس سے تم آئے تھے، جس کا عرض، جس کا پھیلاؤ، جس کی چوڑائی زمین و آسمان کی چوڑائی کی طرح ہے، اس قدر طویل اور بڑی ہے، اس طرف آ جاؤ. اعدت للذین آمنوا، وہ ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر. ورسلی، اور ہر اس پر جس کو اللہ نے رسول بنا کر بھیجا، اور ہر اس پر جس کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا، اور ہر اس پر جس کو اللہ تعالیٰ نے مجدد بنا کر بھیجا، اور ہر اس پر جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطلاع دینے والا یا امام بنا کر بھیجا، ہر ایک کے اوپر ایمان لانے والے جو لوگ ہیں ہر دور میں، ان کے لیے تیار کی گئی ہے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء. لیکن ساتھ میں بتا بھی دیا کہ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالیٰ بہت بہت فضل کرنے والا ہے. بلا رہا ہے اللہ تعالیٰ فضل، اپنے فضل کی طرف بلا رہا ہے. توفیق مانگنا بندوں کا کام ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے آگے میرا کام ہے کہ میں جس کو چاہوں اپنا فضل دے دوں. پھر یہی نہیں، پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، چلتے چلے آؤ، چلتے چلے آؤ. دوسری جگہ پھر فرما رہا ہے بھاگ بھاگ کر آؤ. إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، اپنے رب کی مغفرت کی طرف. وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، اور اس جنت کی طرف جس سے تم نکالے گئے تھے، واپس اس طرف چلتے چلے آؤ، اس کی طرف دوڑتے ہوئے چلے آؤ.
جس کی چوڑائی زمین و آسمان کی چوڑائی کی طرح ہے، اعدت للمتقین، اور وہ ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو ہر وقت ہر کام میں ہر معاملے میں اپنا دھیان اللہ تعالیٰ کی طرف رکھتے ہیں، متقین کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اور پھر یہی نہیں، اگر اللہ تعالیٰ کی رحمت کی طرف آؤ گے، اللہ تعالیٰ کی مغفرت کی طرف آؤ گے، اس جنت جس سے تم نکالے گئے تھے اس کی طرف واپس جانے کی کوشش کرتے رہو گے، متقی رہو گے، اپنا دھیان اللہ کی طرف رکھو گے، اللہ کے بھیجے ہوئے بندوں پر ایمان لاتے رہو گے، اور آخری نبی کے اوپر ایمان لا کر صحیح معنوں میں اس کے امتی بن کر رہو گے، تو خالی یہی نہیں کہ اس جنت کا انتظار کرنا پڑے گا۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، یہی نہیں کہ صرف اس جنت میں ہی جانا ہوگا، اس دنیا میں کچھ نہیں ملنے والا۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا، اگر یہ بستیوں والے اب بھی ایمان لے آئیں اور اللہ کا دھیان رکھنے والے بن جائیں، ہر معاملے میں اللہ کا کانشیس آف اللہ رہیں، متقی رہیں، ہر معاملے میں اللہ کو دیکھیں کہ ہمارا اللہ کیا چاہتا ہے، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، ضرور ہم ان کے اوپر کھول دیں گے زمین و آسمان کی برکتیں اسی دنیا کے اندر۔ لَفَتَحْنَا ضرور بِضرور عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، زمین و آسمان کی برکتیں ہم ان کے لیے کھول دیں گے، اس دنیا میں بھی یہ عیاشی کریں گے۔ لیکن ان کا معاملہ کیا ہے، انسانوں کا معاملہ کیا ہے؟ کیا تو نے اس شخص کو نہیں دیکھا کہ جس نے اپنے خواہش نفس کو اپنا خدا بنایا ہوا ہے؟ وَلَاكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، مسئلہ یہ ہے کہ یہ ضد کرتے ہیں، یہ اڑے ہوئے ہیں، وَلَاكِنْ كَذَّبُوا، یہ انکار کرتے ہیں، كَذَّبُوا، بار بار آپ نے سنا ہوگا، یہ انبیاء کو جھٹلاتے ہیں، یہ رسولوں کو جھٹلاتے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے جھٹلاتے ہیں؟ انکار کرنا نہیں مطلب اس کا کہ وہ نہیں مانتے، اگنور کرنا بھی مطلب نہیں ہے، جھٹلاتے ہیں، وہ ان کو جھوٹا کہتے ہیں، جھٹلاتے ہیں، كَذَّبُوا، یہ انبیاء کو جھوٹا کہتے ہیں، جو اللہ کی طرف سے حق بیان کرتا ہے، اللہ کی طرف بلاتا ہے، اللہ کی رحمت کی طرف، اللہ کی مغفرت کی طرف بلاتا ہے۔ ولیکن کذبوا، یہ اس کو جھوٹا کہتے ہیں، ولیکن کذبوا، یہ اس کو جھوٹا کہتے ہیں، ولیکن کذبوا، یہ اس کو جھوٹا سمجھتے ہیں، لہذا جب اس کو وہ جھوٹا کہتے ہیں یا جھوٹا سمجھتے ہیں، یا کہتے ہیں کہ اس کے اوپر جادو ہو گیا ہے، یا اس کو یہ کہتے ہیں کہ یہ تو شہرت کے لیے کر رہا ہے، یا یہ کہتے ہیں کہ یہ دولت کے لیے کر رہا ہے، یا یہ کہتے ہیں کہ یہ نکاح کے لیے، لڑکیوں کے لیے کر رہا ہے، یا یہ کہتے ہیں کہ یہ طاقت کے لیے کر رہا ہے، یا یہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر جادو ہو گیا ہے۔ ولیکن کذبوا، جھٹلاتے ہیں، یعنی جھوٹا کہتے ہیں اس کو، فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے کیا کرنا تھا، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر یہ مان جاتے تو زمین و آسمان کی برکتیں ہم ان کے لیے کھول دیتے، ولیکن کذبوا، لیکن یہ جھوٹا کہتے ہیں ہمارے بندوں کو، ہماری آیات کو، فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، لہٰذا ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں ان کی حرکتوں کے اوپر، فَأَخَذْنَاهُمْ، لہٰذا ہم ان کو جکڑ لیتے ہیں، بما کانو یکسیبون، یکسیبون کیا ہوتا ہے، جب بندہ ہاتھ سے کام کر کے مزدوری کما کے لاتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں کسب، اس کو کہتے ہیں کمائی، مزدوری۔ بما کانو یکسیبون، ہم نے جو ان کو جکڑا ہوا ہے نا، یہ ان کی اپنی کمائی ہے، مزدوری ہے جو ان کو مل رہی، یہ انہوں نے کمایا ہے۔ مہنگائی کیوں ہو رہی ہے؟ ولیکن کذبوا، کیونکہ انہوں نے جھٹلایا ہے، جھوٹا کہا ہے اللہ کے بندہ، اللہ کی طرف سے حق بیان کرنے والوں کو جھوٹا کہا۔ گرمی سخت ترین کیوں پڑ رہی ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ گرمی کی شدت جہنم کی آگ کی وجہ سے ہوتی ہے۔ کیوں پڑ رہی ہے گرمی؟
شدید ترین گرمی کیوں ہے؟ ولیکن کذبوا، کیونکہ یہ جھوٹا کہتے ہیں اللہ کی طرف سے حق بیان کرنے والے. پٹرول مہنگا کیوں ہو رہا ہے؟ ولیکن کذبوا، کیونکہ یہ جھوٹا کہتے ہیں سچ بتانے والوں. اشیاء خود دونوش مہنگی کیوں ہو رہی ہے؟ تنخواہیں کم کیوں ہو رہی ہیں؟ پیسے پورے کیوں نہیں پڑ رہے؟ حکمران ظالم کیوں ہیں؟ ٹیکس کیوں بڑھتے جا رہے ہیں؟ بم دھماکے کیوں ہو رہے ہیں؟ آسمان سے آگ کیوں برس رہی ہے؟ میزائل کیوں آ رہے ہیں؟ غزہ کیوں تباہ ہو گیا؟ رفا کی باری کیوں آ رہی ہے؟ ساری دنیا کے اوپر عذاب کیوں آ رہا ہے؟ ولیکن کذبوا، کیونکہ انہوں نے جھوٹا کہا ہے اللہ کی طرف سے سچ بیان کرنے والوں کو. فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، لہذا ہم نے ان کو پکڑ لیا ان کی کمائی کے اوپر. اللہ تعالیٰ 7 لاکھ سے پھر ریپیٹ کرا دوں سبق. اللہ تعالیٰ 7 لاکھ سال سے انسانوں کو مہلت دیے ہوئے، 1,24,000 کے لگ بھگ پیغمبر بھیج چکا یاد کرانے کے لیے کہ تم اس جنت سے آئے ہو، واپس اس کے طرف چلو. انسان ان پیغمبروں کو بھی قتل کرتے ہیں، جن کو نہیں کر سکے ان کو بھی قتل کرنے کی کوشش کی، حتیٰ کہ آخری نبی محمد رسول اللہ کو بھی قتل کرنے کی کوشش کی. پھر بھی اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے؟ وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ، تو یہ چلے آؤ اللہ کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی زمین و آسمان کی چوڑائی کے برابر ہے. اور پھر کیا ہے کہ وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ. اور ایک دوسرے سے آگے نکل کے ایفرٹ کر کے کوشش کر کے آگے آگے بڑھتے چلے آؤ جنت کی طرف. اور کیا فرما رہا ہے کہ خالی اس جنت کا نہیں، اس دنیا میں بھی وعدہ کرتا ہوں، بلاو ان اہل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض، اس دنیا میں بھی زمین و آسمان کی برکتیں کھول دوں گا اگر تم اللہ تعالیٰ کے حق کو مان لو اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق بیان کرنے والوں کو جھوٹا مت کہو. جھوٹا مت، اتنی رحمت ہے. لیکن کیا ہے اگلی بات؟ کیا ہے کرنٹ سچویشن؟ کیا ہے کرنٹ سچویشن؟ کیا ہے ولیکن کذبوا، لیکن یہ جھوٹا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق بیان کرنے والے بندوں کو. فَأَخَذْنَاهُمْ، لہذا اللہ نے پکڑ لیا ہے، اللہ کہہ رہے ہیں ہم نے ان کو پکڑ لیا ہے. بما کانوا یکسبون، اور یہ جو ہم نے ان کو جکڑا لایا نا ہر طرف سے عذاب، عذاب کی صورت میں، کبھی مہنگائی کبھی گرمی، کبھی شدید سردی کبھی سیلاب کبھی زلزلے، کبھی مہنگائی کبھی پٹرول مہنگا، کبھی ظالم حکمران، کبھی ایکسیڈنٹ، کبھی بم دھماکے، کبھی کیا کبھی کیا، کبھی قرضے، کبھی یہ سب کچھ. یہ کیوں ہے؟ فرما کا انہوں نے خود ہاتھ سے کمایا ہے. اور انہوں نے کیا کہا ہے؟ ولیکن کذبوا، اللہ کی طرف سے حق بیان کرنے والوں کو کیا کہا ہے؟ اور بات وہاں تک پہنچ گئی ہے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، بات یہاں تک پہنچ گئی ہے. اللہ خود بتا رہا ہے کہ خشکی اور تری ہر جگہ فساد بڑھ گیا ہے، ہر جگہ فساد ظاہر ہو گیا ہے. ظہر الفساد، ہر جگہ آفت ہے، ہر جگہ مصیبت ہے، ہر جگہ اللہ کا عذاب. سہر الفساد فی البر والبحر، خشکی اور تری ہر جگہ فساد ہے. بما کسبت ایدی الناس، اور یہ کیوں ہے کہ یہ لوگوں نے کسبت ایدی الناس، ہاتھ سے کمایا ہے انسانوں نے. لیذیقہم بعض الذی عملوا، اور اتنا فساد اس لیے ہے، اتنا ظلم اس لیے ہے، غزہ کے اوپر اتنا ظلم اس لیے ہو رہا ہے، رفا پہ اتنا ظلم اس لیے ہو رہا ہے، یمن میں اتنا ظلم اس لیے ہو رہا ہے، ساری دنیا میں ظلم اس لیے ہو رہا ہے، مہنگائی اس قدر اس لیے ہو رہی ہے، سیلاب اور سونامی اس لیے آ رہا ہے، زلزلے اس لیے آ رہے ہیں. کیونکہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ بعض الذی عملوا، ان کے بعض عملوں کا میں نے مزہ چکھا. کس کا؟ بعض الذی عملوا، کچھ عملوں کا مزہ چکھا رہا ہوں. لعلہم یرجعون، ابھی میں نے سب کو ختم نہیں کیا، لعلہم یرجعون، شاید یہ لوٹ آئے.
شاید یہ اللہ تعالیٰ کی طرف آ جائے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد في سورة الفاطر: ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. اللہ تعالیٰ اتنا رحمان ہے کہ بندوں کو اس قدر مہلت مل چکی اور مزید بھی مہلت مل رہی ہے، لیکن بندوں نے، انسانوں نے ظلم کر کر کے ظہر الفساد فی البر والبحر، خشکی اور تری کو فساد سے بھر دیا ہے. اور یہ جو اس قدر فساد ہے، اس قدر ظلم ہے، اس قدر اللہ کا عذاب ہے، بعض الذی عاملو، یہ انسانوں کے بعض عملوں کا نتیجہ ہے. اور اللہ تعالیٰ سورۃ الفاطر میں بیان فرماتا ہے کہ ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا، اگر اللہ تعالیٰ انسانوں کو پکڑنے لگ جاتا ان کی حرکتوں کی وجہ سے، ما ترک علی ظہرہا من دابہ، تو اللہ فرما رہا ہے ما ترک علی ظہرہا من دابہ، تو زمین کی پیٹھ کے اوپر اللہ فرما رہا ہے کہ میں کسی بھی جاندار کو چھوڑتا ہی نہ. انسان اس قدر ظلم کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، جو کچھ بھی مصیبتیں آ رہی ہیں یہ تمہاری حرکتوں کی وجہ سے آ رہی ہیں، حالانکہ ویعفو عن کثیر، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بہت ساری تو میں معاف کرتا رہتا ہوں. ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا، جو تم لوگ کما رہے ہو نا، جو تم لوگ حرکتیں کر رہے ہو، اگر اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میں پکڑنا شروع کر دوں، ولو یؤاخذ اللہ، اگر میں ان کے اوپر پکڑنا شروع کر دوں، ما ترک علی ظہرہا من دابہ، اس زمین کی پیٹھ کے اوپر کوئی جاندار ہی نہ چھوڑوں. اور کتنے جاندار ہیں، بڑھتے ہی جا رہے ہیں، 8 ارب انسان، چوپائے، چرند، پرند، خشکی اور تری کے جانور، پرندے، ہر قسم کے چوپائے اللہ تعالیٰ نے بھر دیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بعض عملوں کے اوپر پکڑ رہا ہے، ورنہ ان کی حرکتیں ایسی ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ ان کے اوپر پکڑنا شروع کر دے تو کوئی بھی زمین کے اوپر باقی نہ رہے. ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمی، لیکن یہ نہ سمجھیں لوگ کہ وہ ظلم کرتے رہیں گے ان کو پکڑ نہیں ہوگی. ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمی، اللہ فرما رہا ہے کہ ایک وقت مقرر تک میں مہلت دے رہا ہوں. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا، تو میں خوب دیکھ رہا ہوں کہ جب وہ وقت آ جائے گا تو پھر میں ان کو اچھے طریقے سے دیکھ لوں گا. اور اس وقت کی صورتحال بالکل وہی ہے کہ جو اہل مکہ کی تھی، کہ اہل مکہ جب جاتے تھے، سفر کرتے تھے روم کی طرف، دوسرے علاقوں کی طرف، یمن کی طرف، مدینہ کی طرف، تو وہ دیکھتے تھے کہ یہ لوگ دعویٰ تو یہ کرتے ہیں کہ خاص کر یہود، کہ یہ ان کے پاس انبیاء آتے رہے ہیں اور یہ اللہ کے چوزن ونز ہیں، سلیکٹڈ لوگ ہیں،
لیکن ان کی حرکتیں یہ ہیں کہ یہ دھوکہ دیتے ہیں، چوری کرتے ہیں، مال میں ناپ تول کی کمی کرتے ہیں، سود کھاتے ہیں اور ظلم کرتے ہیں۔ تو اہل مکہ کہا کرتے تھے وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ، اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے سورۃ الفاطر میں کہ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ اَيْمَانِهِمْ، کہ اہل مکہ بڑی قسمیں کھاتے تھے کہ ہمارے پاس تو اسماعیل علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں آیا۔ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ اَيْمَانِهِمْ، اللہ کی قسمیں کھاتے تھے، بہت کڑی قسمیں کھاتے تھے، لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ، اگر ہمارے پاس کوئی آ جاتا ڈرانے والا، یا آ جائے ڈرانے والا کوئی نبی پیغمبر رسول ہمارے پاس آ جائے، لَيَكُونُنَّ أَهْدَى مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ، تو ہم ہر ایک سے زیادہ ہدایت والے ہو جاتے۔ اگر ہمارے پاس کوئی نبی آ جاتا تو ہم سب سے زیادہ آگے بڑھ کر اس کی مدد کرتے، ہم اس کا ساتھ دیتے، یہودیوں کی طرح ان کو قتل کرنے کی کوشش نہ کرتے، یہودیوں کی طرح ان کو جھٹلاتے نہ، یہودیوں کی طرح ان کا رستہ نہ روکتے، اس طرح کی وہ قسمیں کھاتے تھے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذِيرٌ مَا زَادَهُمْ إِلَّا نُفُورًا، اور جب اللہ نے بھیج دیا اپنا بندہ، مَا زَادَهُمْ إِلَّا نُفُورًا، اور کچھ بھی نہیں ان کا زیادہ ہوا، ان کی حرکتوں میں کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ ان کی فرار ہی بڑھا ہے، یہ فرار ہی اختیار کر گئے۔ اور یہی معاملہ آج اس امت کا بھی ہو چکا ہے کہ کون سا وقت نہیں تھا کہ اس امت نے یہ وعدہ نہ کیا ہو کہ کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا جاتا، بخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا۔ کون سا وقت تھا اور کون سا موقع تھا کہ جس وقت اس امت نے یہ قسمیں نہیں کھائی کہ مدینہ کا سفر ہے اور میں نمدیدہ، کون سا وقت تھا کہ جس وقت اس امت نے یہ نعرے لگائے کہ لبیک یا رسول اللہ، اگر ہم ہوتے کربلا میں تو حسین کا سینہ نہ ہوتا ہمارے سینے میں، کون سا وقت تھا کہ جس وقت اس امت نے یہ نعرہ نہ لگایا ہو کہ لبیک یا مہدی، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ یہ امت بار بار یہ نعرے لگاتی رہی، بار بار یہ نعرے لگا رہی ہے، بار بار یہ قسمیں کھاتی رہی اور کھا رہی ہے، سخت ترین کڑی کڑی قسمیں کھا رہے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کے اوپر ہمارے ماں باپ قربان، ہماری اولادیں قربان، ہماری جانیں قربان۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا، اللہ کی زمین کے اوپر اللہ کا نظام قائم ہونے کا وقت آ گیا، تو اے اللہ تو تیرے لیے آج کتنے گواہیاں موجود، آٹھ انسانوں میں سے زیادہ آج بھی پورے نہیں ہے تو یہاں پہ جمع، اے اللہ یہ کون بھی قسمیں کھاتے رہی کہ ہمیں اس آخری امام کا انتظار ہے، اس خلافت کا انتظار ہے کہ جس میں لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، کہ اللہ تعالیٰ جس وقت میں زمین و آسمان کی برکتیں کھول دے گا۔ اے اللہ یہ قوم اس وقت کا انتظار کرتی تھی، لیکن یا اللہ وہ وقت آ گیا، تو نے خلافت کا آغاز کروا لیا، لیکن اے اللہ تو گواہ ہے کہ اس زمین کے اوپر تیری طرف چل کے آنے والے لوگ نہیں ہیں۔ 1500 سال یا اللہ تیرے اس نبی کو آئے ہوئے ہو گئے، لیکن آج اے اللہ تو نے ان کی اولاد کو اٹھا لیا اس سرزمین سے، لیکن اے اللہ 15 لوگ بھی نہیں ہوئے کہ جو تیرے رستے پر اپنا جان مال لے کر نکل آتے۔ اے اللہ یہ جھوٹی قسمیں کھانے کے لیے تو موجود ہے، 10 ملین لوگ تیرے کعبے کے دائیں بائیں لبیک کے نعرے تو لگا رہے ہیں، جھوٹے دعوے تو کر رہے ہیں، سیلفیاں تو کھنچوا رہے ہیں، اے اللہ کروڑوں ان میں سے جو ہیں وہ قربانی کے لیے جانور ذبح کر رہے ہیں، لیکن اے اللہ ان سب کے دعوے جھوٹے ہیں۔ جب تیری خلافت قائم ہونے کا اعلان ہوتا ہے تو یا اللہ ان میں سے 15 بھی نہیں آتے، ان میں سے 8 بھی نہیں آتے۔ اے اللہ یہ تیرے نبی کی آخری امت ہے،
اس امت نے بار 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 تیرے نبی سے غداری کی، تیرے نبی سے بغاوت کی. اے اللہ اس امت نے تیرے حسین کو کربلا میں کٹنے دیا، اے اللہ اس امت نے حسن کو کٹنے دیا، اے اللہ اس امت نے عثمان کو شہید کیا، اے اللہ اس امت نے بار بار بے وفائی کی. اے اللہ یہ امت آج بھی بے وفائی کر رہی ہے تجھ سے، تیرے نبی سے، تیرے نبی کی اولادوں سے. اے اللہ اس امت نے بار بار جھٹلایا تجھے، اے اللہ اس امت نے ان لوگوں نے بار بار جھٹلایا تیرے بھیجے ہوئے بندوں کو، اے اللہ اس امت نے بار بار نافرمانی کی. لیکن اے اللہ یہ تیرے نبی کی آخری امت ہے، تیری رحمت کے دروازے آج بھی اس کے لیے کھلے ہوئے ہیں. یا اللہ ہم آج بھی یہ دعا کرتے ہیں کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے اللہ ہم سب بہت ظالم ہیں، ہم سب کے اندر کوئی استطاعت نہیں ہے کہ تیرے حق کو پہچان سکے. اے اللہ تو اپنی رحمت فرما دے، اس امت کو حق کی پہچان عطا فرما دے. اے اللہ اپنے نبی، اپنے آخری نبی، اپنے محبوب کے وعدے کے مطابق اس امت کو اجتماعی عذاب سے ختم نہ کیجیے. اے اللہ یہ جو چند لوگ موجود ہیں، اے اللہ انہی کی کوششوں کو قبول فرما لے، ان کو جو توفیق تو نے دی ہے اسی کی برکت سے یا اللہ ساری امت کو اپنی رحمت کی آغوش میں لے لے. اے اللہ سب کو اس خلافت میں جمع کرا دے، اے اللہ سب کو اس اجتماعیت میں لے آ کہ جہاں پہ ساری کی ساری تیری رحمتیں ہیں. یا اللہ سب کو یہ سمجھا دے کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ اگر اس خلافت میں شامل ہو جاؤ گے لفتحنا علیہم برکات من السماوات والارض زمین و آسمان کی برکتیں کھل جائیں گی، تم لوگوں کو ٹیکس نہیں دینا ہوگا، تمہارے اوپر ظلم نہیں ہوگا، کسی کی چورت نہیں ہوگی. تمہاری بہن بیٹی کی طرح میری آنکھ سے دیکھے، کسی بچی کو پتا ہونا چاہیے کہ کسی کی چورت نہیں ہوگی کہ تیرا زبردستی نکال کر آئے. ہر نوجوان کو پتا ہونا چاہیے کہ اس خلافت میں شامل ہو جاؤ، کسی کی جرات نہیں ہوگی کہ تمہارے ساتھ زیادتی کرے. ہر غریب کو پتا ہونا چاہیے کہ اگر تم اتنا نہیں کما سکتے کہ شام کو اپنے بچوں کو کھانا کھلاؤ تو کوئی تمہیں رحم نہیں کرے گا، کوئی تمہیں یہ نہیں کہے گا کہ تمہاری اتنی اوقات نہیں ہے کہ بچوں کو کھانا کھلا سکو، بلکہ خلافت تمہیں اور تمہارے بچوں کو کھانا کھلائے گی. اگر تم میں سے کوئی فوت ہو جائے گا اس کا مال اس کے گھر والوں کا ہوگا، اس کے بچوں کا ہوگا. لیکن اگر تم میں سے کوئی یتیم ہو جائے گا تو اس کی ذمہ داری خلافت کے اوپر ہوگی، اگر تم میں سے کوئی محتاج ہو جائے گا تو اس کی ذمہ داری خلافت کے اوپر ہوگی. اے اللہ ان کو سمجھا دے کہ یہ ان کی فائدے کی باتیں، وہ ساری ہو اللہ مغفرت من ربکم، کہ یہ چلے آئے اللہ اس رحمت کی طرف، اس مغفرت کی طرف جہاں رحمت ہی رحمت ہے، جہاں برکت ہی برکت ہے. لیکن یا اللہ یہ آپ کی طرف تھوڑے چلے جاتے ہیں. اے اللہ اپنا نقصان کیے جاتے ہیں، اس دنیا میں بھی اپنا نقصان کیے جاتے ہیں، آخرت میں بھی جہنم خرید رہے ہیں. یا اللہ ان کو سمجھ نہیں ہے، یا اللہ ان سب کو سمجھ عطا فرما دے، یا اللہ ان سب کو توفیق عطا فرما دے کہ اس امان کی جگہ میں ہجرت کر کے آ جائیں، اس امان کی جگہ میں، اس رحمت کی جگہ میں ہجرت کر کے آ جائیں، اور اس دنیا میں بھی تیری رحمتیں سمیٹ لے اور آخرت میں بھی تیری رحمتیں سمیٹ لے. اللہم تقبل منا وتجاوز عنا والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.